الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے سامنے فا کی تختی رکھوں گا فاؤنٹین پین سے. فا فب فت فج فد فر فس فش فس فت فا فف فق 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 فقا فل فم فن فو فه فلا فی فی. اب ہم اسی کو اسکیچ کے قط کے ذریعے سے لکھیے جو ہم نے اس کا قط بنا رکھا ہے. تو ذرا آپ دھیان سے اس کو دیکھیں. ٹھیک ہے, ڈومس کمپنی کا مارکر ہے. فا فب فت فج فد فر فر فس فش. دھیان سے دیکھیں تو بہت جلد سمجھ میں آئے گا آپ کو. جتنا دھیان سے دیکھیں گے اتنی آپ کی رائٹنگ اچھی بنے گی. اور ویڈیو کو بھگائیں بالکل نہیں, اس کو پورا پورا دیکھیں, دھیان سے دیکھیں اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو, ورنہ پھر دیکھ کے کوئی مطلب نہیں ہے. جو سیکھنا ہوتا ہے نا وہ پورا پورا ویڈیو دیکھتا ہے. تو آپ پورا پورا ویڈیو دیکھیں اور دھیان سے اس کو لکھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, فق فق فقا فل فم فن فو
फला फीफे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।